الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، ذکر چل رہا تھا کہ مسلمانوں کا نماز کی صفوں میں ایک دوسرے سے نزدیک ہو کر، ایک دوسرے سے مل مل کر کھڑا ہونا کس قدر ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات آپ کے سامنے رکھے گئے تھے، ان سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے لیے ایسا کرنا کیوں ضروری اور لازمی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کئی حدیثوں میں اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر تم نماز کی صفوں میں ایک دوسرے سے مختلف رہو گے، ایک دوسرے سے الگ رہو گے، ایک دوسرے سے دور رہو گے، تو اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت آپ کے دلوں میں اختلاف پیدا کر سکتا ہے. تمہارے دلوں کو ایک دوسرے سے الگ کر سکتا ہے. دلوں کے اندر جو الفت، جو محبت اور جو میل ملاپ کے جذبات ہونے چاہیے، وہ اتحاد و اتفاق کے جذبات اللہ رب العزت اس کوتاہی کے نتیجے میں ختم کر سکتا ہے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اور ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کی صفوں میں مسجد سے باہر جو اختلاف ہے، جو انتشار ہے، جو تعصب ہے اور جو پھوٹ ہے، ان اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم مسجدوں کے اندر اور اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کر بھی اپنے اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ نہیں کرتے. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث تھی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
واضح الفاظ میں صحابہ کو حکم فرمایا ہے اقیموا صفوفکم، اپنی صفوں کو ٹھیک کر لو. اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ اپنی صفوں کو ٹھیک کر لو، یہ عمل تمہارے لیے بہتر ہے، اچھا ہے، اختیار نہیں دیا، بلکہ کہا کہ درست رکھو اپنی صفوں کو، ٹھیک کرو. اور ٹھیک کرنے کی شکل و صورتوں میں سے ایک صورت کیا ہو سکتی ہے، وہ آگے بیان فرمائی گئی ہے، وہ تراسو، صفیں سیدھی ہونی چاہیے اور مل مل کر کھڑے ہو، کوئی گیپ، کوئی فاصلہ دو نمازیوں کے درمیان نہیں ہونا چاہیے. یہ حکم فرمایا اللہ کے رسول نے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ فَإِنِّي أَرَاكُم مِّن وَرَاءِ ظَهْرِي. یہ کچھ لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ نماز میں کھڑے ہونے کے بعد اور نماز کی صف لگنے کے بعد اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے لیے اللہ اکبر کہنے کے بعد جو لوگ بعد میں آئے اور جو لوگ پیچھے کھڑے ہوئے ہوں، وہ یہ نہ سمجھ لے کہ اب کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. سب سے پہلے تو اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے. جو لوگ اللہ کے رسول کے اس حکم کی اطاعت نہیں کریں گے، اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا فَإِنِّي أَرَاكُم مِّن وَرَاءِ ظَهْرِي، اس لیے کہ میں اپنی پیٹ کے پیچھے سے تم کو دیکھ رہا ہوتا ہوں جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں. کون کس حالت میں کھڑا ہوا ہے، آگے ہے، پیچھے ہے، سب سے باہر ہے، نکلا ہوا ہے، فاصلے سے کھڑا ہوا ہے، میں یہ سب دیکھتا ہوں. اب کچھ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ بعض مسلمانوں کا دعویٰ ہے، کہ عالم الغیب تھے، آپ جتنا سامنے دیکھتے تھے اتنا ہی پیچھے بھی دیکھتے تھے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. مخصوص حالات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے وقت یہ معجزہ عطا کیا گیا تھا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول عام حالات میں بھی اسی طریقے سے دیکھتے تھے اپنے پیچھے جس طریقے سے نماز کے لیے کھڑے ہونے کے وقت دیکھتے تھے. یہ اللہ کے رسول کا ایک معجزہ ہے اور ان لوگوں کے لیے تنبیہ ہے، وارننگ ہے ایسے لوگوں کے لیے جو صفوں کو ٹھیک نہیں کرتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہے، آپ نہیں دیکھ رہے ہیں، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، لیکن یاد رہے کہ اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے آپ کو کہ آپ صفیں ٹھیک کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. آئیے میرے سامنے اسی حدیث کا ایک حصہ ہے کہ جب اللہ کے رسول نے صحابہ کو حکم فرمایا کہ صفیں ٹھیک کرو، درست کرو، مل مل کے کھڑے ہو، تو آخر صحابہ نے اس پر کیسے عمل کیا ہے. آج لوگ کہتے ہیں کہ اس بات پر عمل کرنا ممکن ہی نہیں ہے، اور بہت ساری کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے، آپ کو مل جائے گا، کہ اس پر عمل نہیں ہو سکتا ہے. نبی نے جو فرمایا حقیقی معنی میں عمل نہیں کر سکتے ہیں. مجھے افسوس ہوتا ہے، آخر اس کی ضرورت کیا ہے کہ اس زمانے میں اس پر عمل نہیں ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کے رسول کا جو زمانہ تھا، آپ کے جو شاگرد تھے، آپ کے جو صحابہ تھے، آپ کے ساتھی تھے، انہوں نے کیسے عمل کر کے دکھایا. آئیے بخاری کی روایت ہے، حضرت انس کے یہ الفاظ ہے، کہتے ہیں وَكَانَ أَحَدُنَا يُلْزِقُ مَنْكِبَهُ بِمَنْكِبِ صَاحِبِهِ، ہم میں سے ایک شخص کیا ہے، اپنا کندھا دوسرے ساتھی کے کندھے سے ملا لیا کرتا تھا. اللہ کے رسول کا یہ حکم سننے کے بعد، اور وَقَدَمَهُ بِقَدَمِهِ، اور قدم کا حصہ، پیر اپنا دوسرے ساتھی کے پیر سے ملا لیا کرتا تھا. پیر کا جو کنارہ ہوتا ہے وہ دوسرے کے کنارے سے مل جایا کرتا تھا. تو صحابہ نے جس چیز پر عمل کر کے دکھایا ہو،
ہمارے لیے وہ کون سی چیز مشکل ہو سکتی ہے؟ ہمیں بھی یہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. اور آئیے اس بات کی تاکید حضرت انس کی دوسری روایت سے ہوتی ہے اور صحیح روایت ہے. حضرت انس کہتے ہیں ولو ذهبت تفعل هذا اليوم لنفر عهدكم كانه بغل شموس. میں نے اس سے پہلے حضرت انس کا ایک قول ذکر کیا تھا کہ جب آپ مدینہ تشریف لائے تھے اس وقت مدینہ کے لوگوں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ بتلائیں کہ اللہ کے رسول کے طریقے پر ہم لوگ چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں، کون سی چیز آپ کو ناپسند لگی ہے ہماری. تو حضرت انس نے مدینہ کے لوگوں سے کہا تھا کہ ایک بات میں کہوں گا جو مجھے ناپسند لگی ہے، اور وہ یہ ہے کہ تم لوگ صفوں کو درست نہیں کرتے ہو. جس طریقے سے ہم اللہ کے رسول کے زمانے میں صفے ٹھیک کرتے تھے، مل مل کے کھڑے ہوتے تھے، لیکن تم لوگ اس پر عمل نہیں کرتے ہو. یہ حضرت انس نے مدینہ کے لوگوں سے کہا تھا. وہی حضرت انس ہے لوگوں کا حال بیان کرتے ہیں کہ اگر صفوں کو ملانے کی اگر کوئی کوشش کی جاتی ہے، ایک دوسرے سے مل مل کر کھڑے ہونے کی اگر کوئی شخص کوشش کرتا ہے، صفوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو کیا حال ہے اس کا؟ کہتے ہیں ولو ذهبت تفعل هذا اليوم لنفر احدكم كانه بغل شمس، کہ اگر آپ یہ عمل جو عمل ہم اللہ کے رسول کے زمانے میں کرتے تھے اگر آج آپ کرنے لگ جائیں تو کیا ہوتا ہے؟ کہا کہ لنفر احدكم، تو تم میں سے ایک شخص کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ بدکنے لگتا ہے، وہ بھاگنے لگتا ہے. اور ہمارے زمانے میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ پیر کھینچ لیتے ہیں، بجائے ملانے کے پیر کھینچ لیتے ہیں اگر آپ ملانے کی کوشش کریں گے. یہ حضرت انس نے اپنے زمانے میں دیکھا تھا اور لوگوں سے کہا تھا کہ اگر آج یہ آپ عمل کرنا چاہیں تو تم میں سے ایک شخص ضدی کھچر کی طرح سے، کانہو بغل شموس، گویا کہ وہ ضدی کھچر ہے. جانور جب اڑ جاتا ہے، ضدی ہو جاتا ہے، تو وہ نہ ادھر سے ہوتا ہے، نہ ادھر ہوتا ہے، نہ ہلتا ہے، اڑ جاتا ہے. کہا کہ یہی حال کس کا ہے؟ ضدی کھچر کی طرح سے لوگوں کا حال ہے نماز کی صفوں میں کھڑے ہونے کے وقت کہ لوگ مل مل کر کھڑے ہونا نہیں چاہتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ دل میں کچھ ہے اپنے ساتھی کے تعلق سے، جن کے ساتھ انسان نماز پڑھ رہا ہے ان کے تعلق سے کچھ دل میں ہے جس کی وجہ سے ہم مل کر کھڑے نہیں ہوتے، یا کسی مخصوص امام کی پیروی اور تقلید کرتے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے دل میں کچھ ہے جس کی وجہ سے ہم ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے اور صحابہ نے عمل کر کے دکھایا ہے، اور لوگوں کی جو حالت اس کے تعلق سے رہی ہے وہ بیان کی گئی ہے. آپ سوچئے، علماء نے لکھا ہے اس حدیث کے بعد تفسرہ کیا ہے فکیف لو انہ را ما یحصل فی زماننا ھذا. حضرت انس، ہمارے موجودہ زمانے میں جو کچھ ہو رہا ہے مسلمانوں کی صفوں میں نماز کے لیے ہم آتے ہیں، جو کچھ ہوتا ہے اگر حضرت انس اس کو دیکھتے تو کیا فرشاد فرماتے، کیا کہتے؟ یہ تو انہوں نے ان لوگوں کے سلسلے میں بیان کیا تھا. بہرحال ہمارے لیے درس ہے، عبرت ہے، سبق ہے. آئیے ایک اور روایت ہے میرے سامنے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے اقیموا الصفوف، صفوں کو ٹھیک رکھو. یہ بھی حکم رسول ہے. یہ جس اسلوب میں آپ نے فرمایا ہے اس کا مطلب یہ کہ اس پر عمل کرنا ضروری ہے. کہا صفوں کو ٹھیک کرو، درست رکھو، وحاذوا بین المناکب، اور کندھوں کو برابر رکھو. کسی شخص کا کندھا آگے پیچھے نکلا ہوا نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی صف درست کرنے کا ایک طریقہ ہے. اور کیا فرمایا؟ وسدوا الخلل،
اور صفوں کے درمیان جو خلا ہے، جو فاصلہ ہے، جو شناب ہے، اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو بند کر دو، اس کو ختم کر دو، اس کو بھر دو. گیپ، خالی جگہ دو نمازیوں کے درمیان نہیں ہونی چاہیے. میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے کہ اگر کسی دیوار میں کوئی سوراخ ہے، کسی پلر میں کوئی سوراخ ہے، اس دیوار میں سوراخ ہے، اگر کسی شخص کے سے کہا جائے کہ اس سوراخ کو بند کر دو، وہ شخص کیا کرتا ہے؟ سوراخ کے ادھر ادھر تھوڑی سی کوئی چیز لگا دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود سوراخ نظر آ رہا ہے، گیپ نظر آ رہا ہے، خالی جگہ نظر آ رہی ہے، تو ہم کہیں گے اس شخص سے کہ سوراخ بند ہو گیا ہے؟ نہیں ہوا ہے. سوراخ بند کرنے کا مطلب ہے کہ سوراخ نظر نہیں آنا چاہیے، خالی جگہ نظر نہیں آنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صفوں کے درمیان جو خالی جگہ ہے اس کو ختم کر دو، اس کو بند کر دو. خالی جگہ ہماری صفوں کے درمیان نظر نہیں آنی چاہیے. ہم اس پر عمل کرتے ہیں، ہماری مسجدوں میں اس پر عمل ہے کہ ہمارے درمیان خالی جگہ موجود ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. بلکہ اگر کوئی شخص اس خالی جگہ کو پک کرنے کی کوشش کرتا ہے تو مزید اور فاصلہ کر دیتے ہیں، اور دور بھاگ جاتے ہیں، اور دور چلے جاتے ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہی دین ہے، یہی شریعت ہے، یہی حکم رسول ہے. آپ سوچئے کون سی نماز پڑھتے ہیں؟ اللہ کے رسول فرمائے کہ فاصلہ ختم کر دو، اور ہم فاصلہ ختم کرنے کے بجائے فاصلہ اور کیا کر رہے ہیں؟ بڑھا رہے ہیں. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ مسجد سے باہر بھی ہمارے درمیان فاصلے کم ہیں. مسجد سے باہر نکلتے ہیں، جو ہمارے معاملات ہیں، جو ہماری سیاست ہے، اور جو ہماری تجارت ہے، اور زندگی کے دوسرے پلیٹ فارم ہے، ہم متحد ہیں، متفق ہیں، ایک ہیں، ہمارے دل ملے ہوئے ہیں، ایک دوسرے سے ملنے کے لیے تیار ہیں، ہم نہیں تیار ہیں. اور یہ غلط دعویٰ ہے جو ہم کہتے ہیں کہ تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. ہم نہ یہاں ایک ہیں، اور جب یہاں ایک نہیں ہے تو باہر بھی ایک نہیں ہو سکتے. معاف فرمائیے گا، یہاں مسجد میں آ کر ایک ہونے کی کوشش کیجئے. یہ تعصب چھوڑیے، ختم کیجئے جو تعصب ہمارے درمیان موجود ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو خالی جگہ ہے مسلیوں کے درمیان اس کو بند کر دو. حکم رسول ہے، یہ نہیں فرمایا کہ اور فاصلہ کر لو اور پیر کھینچ لو. آئیے آگے کیا فرمایا، ولینو بے عید اخوان خم، تمہارے جو بھائی ہیں ان کے سامنے نرمی کا مظاہرہ کرو. یہ اللہ کے رسول نے کس کو حکم دیا ہے؟ مسلیوں کو حکم دیا ہے، نمازیوں کو حکم دیا ہے، جو نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آ رہے ہیں. امام کی ذمہ داری ہے کہ صفوں کو ٹھیک کرائے، درست کرائے. اگر امام خود صف کو درست کراتا ہے یا اپنی جانب سے کچھ لوگوں کو مقرر کر دیتا ہے کہ دیکھو صفوں میں گیپ تو نہیں ہے، خالی جگہ تو نہیں ہے، صفے مکمل ہیں کہ نہیں ہے، اگر امام ایسے لوگوں کو حکم دیتا ہے، مقرر کرتا ہے، تو یہ بھی اس کے لیے جائز ہے. نمازیوں کو کیا کرنا ہے؟ نمازیوں کو امام کا تعاون کرنا ہے، اور جن کو امام نے مقرر کیا ہے ان کا تعاون کرنا ہے، اور کیا کرنا ہے؟ نرمی کا مظاہرہ کرنا ہے. نماز چھوڑ کر بھاگ نہیں جانا ہے، یا اینٹھنا نہیں ہے کہ ہم تو فلاں مسلک کے ماننے والے ہیں. سختی کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے، بلکہ کیا کرنا ہے؟ نرمی کا مظاہرہ کرنا ہے. نرم ہو جائیے، گرمی کا وقت نہیں ہے یہ سنت رسول ہے، حکم رسول ہے.
جس کے سامنے ایٹھیں گے اگر آپ اکڑیں گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. یہ سزا ہے کہ جو لوگ حکم رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے. کس چیز سے؟ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. اور ہم دیکھ رہے ہیں شام کو سوتے ہیں صبح کو آنکھ کھلتی ہے, ایک نئی پریشانی, ایک نیا فتنہ, ایک نئی مصیبت مسلمانوں کے سامنے کھڑی ہوتی ہے. کہیں یہ ہو رہا ہے, کہیں وہ ہو رہا ہے, ہر طریقے سے ہماری جان, ہمارا مال, ہماری عزت و آبرو داؤ پر لگی ہوئی ہے, پھر بھی ہماری آنکھیں کھلنے نہیں کھل رہی ہیں. دنیا میں کسی فتنے میں گرفتار ہو سکتے ہو. کیوں؟ اس لیے کہ حکم رسول سے بدکتے ہو, بھاگتے ہو اس پر عمل کرنے سے. اور کیا کہا؟ ان تصیبہم فتنہ تو نہ یصیبہم عذاب الیم, دردناک عذاب بھی اس دنیا میں بھی پہنچ سکتا ہے اور آخرت میں بھی دردناک عذاب کے شکار ہو سکتے ہو. یہ ہے نتیجہ حکم رسول کی خلاف ورزی کا. اس لیے کہا کہ صفے درست کرانے کے وقت نرمی کا مظاہرہ کرو. ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے کیا واقعی ہم نرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں؟ لوگ اپنے بارے میں اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. اور آگے سنیے, آگے مزید تاکید فرمائی اللہ کے رسول نے, وَلَا تَذَرُوا فُرُجَاتٍ لِلشَّيْطَانِ, شیطان کے لیے خالی جگہ نہ چھوڑو. ہماری صفوں میں اگر خالی جگہ رہتی ہے تو وہاں کیا ہے؟ آگے حدیث آ رہی ہے کہ شیطان ہماری صفوں میں داخل ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس طریقے سے بکری کا بچہ داخل ہوتا ہے اسی طریقے سے میں شیطان کو داخل ہوتے ہوئے دیکھتا ہوں. اگر صفوں کے درمیان خلا ہے, فاصلہ ہے, شیطان وہاں سے داخل ہوتا ہے. ہمارے بہت سارے بھائیوں کو ایک شکایت رہتی ہے کہ نماز میں خشوع خضوع پیدا نہیں ہوتا ہے, دل لگا کر ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں, من لگا کر نماز میں حاضر نہیں ہوتے ہیں, وسوسے ہمارے دل میں آتے رہتے ہیں, برے خیالات پیدا ہوتے رہتے ہیں. یوں تو اس کے اور بھی اسباب ہیں, ان میں سے ایک سبب کیا ہے؟ ہماری صفوں میں کیا ہے؟ شیطان موجود ہوتا ہے, شیطان داخل ہوتا ہے. تو ہمارے دلوں سے وسوسہ کیسے ختم ہوگا؟ ہمارے دلوں میں خشوع اور خضوع کیسے پیدا ہوگا؟ نبی فرمائے کہ اگر شیطان سے بچنا ہے اس کے وسوسوں سے تو کیا کرنا ہوگا؟ صفوں میں جو خالی جگہ ہے شیطان کو وہاں داخل ہونے کا موقع نہیں دینا. کہا وَلَا تَذَرُوا فُرُجَاتٍ لِلشَّيْطَانِ. اور آئیے, قابل مبارک باد ہیں وہ لوگ جو صفوں کو ملاتے ہیں, صفوں کو ٹھیک رکھتے ہیں, درست رکھتے ہیں, درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں. قابل مبارک باد ہیں ایسے لوگ جو یہ کوشش کرتے ہیں. یہ کوئی نیا عمل نہیں ہے, یہ کوئی بدعت نہیں ہے, یہ کوئی غلط طریقہ نہیں ہے صف ملانے کا. قابل مبارک باد ہے کیوں؟ آئیے اللہ کے رسول کا ارشاد ہے اسی حدیث میں, کہا من وصل صفاً وصلہ اللہ, جو شخص صف کو ملائے گا تو اللہ تعالی اس کو ملائے گا. علماء نے لکھا ہے کہ یہ خبر بھی ہو سکتی ہے اور دعائیہ کلمات بھی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, کہ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو ملائے گا, نزدیک کرے گا اپنے سے, رحمتیں نازل فرمائے گا ایسے لوگوں کے اوپر. کیسے لوگوں کے اوپر؟ جو لوگ صفوں کو ملائیں گے. یا اللہ کے رسول کی یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو ملائے اپنے سے, نزدیک کرے, قریب کرے, اپنی رحمتیں نازل کرے ایسے لوگوں پر جو لوگ صفوں کو ملائیں. کیا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا لینا چاہیں گے؟
دعا لینا چاہتے ہیں، اگر اللہ کے رسول کی دعا لینا چاہتے ہیں تو آپ صفوں کو ملائیے، صفوں کا گیپ ختم کیجئے، اور اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا لینا چاہتے ہیں تو آپ جو چاہیں کریں، پیر کھینچ لیں، صف سے نکل جائیں، مسجد چھوڑ کے بھاگ جائیں، بدک جائیں، آپ کو اختیار ہے جو کریں، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا لینا چاہتے. آئیے آگے کیا ارشاد ہے، آگے فرمایا وَمَن قَطَعَ صَفًّا قَطَعَهُ اللَّهُ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو شخص صف کو کاٹے گا اللہ تعالیٰ اس کو کاٹ دے گا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یا تو خبر دی جا رہی ہے یا بد دعا یا جملہ ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ سوچیں، سید المرسلین رحمت للعالمین، سارے نبیوں کا سردار، اگر کسی کے حق میں بد دعا فرما دے وہ شخص اور وہ قوم کامیاب ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے سلسلے میں بد دعا فرمائے وہ کامیاب ہو سکتا ہے دنیا اور آخرت میں؟ قطعی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. یہ اللہ کے رسول کی بد دعا ہے. جو شخص صفوں کو مکمل نہیں کرے گا، پہلی صف میں جگہ خالی ہے لیکن پچھلی صف میں کھڑا ہو گیا، صف میں گیپ ہے، پیچھے سے آیا، وہ اس گیپ کو ختم کر سکتا ہے، یا جو آپس میں کھڑے ہوئے وہ اس گیپ کو ختم کر سکتے ہیں لیکن اس فاصلے اور گیپ کو ختم نہیں کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہے؟ بد دعا ہے ایسے لوگوں کے لیے. آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کی ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ رسو صفوفکم، صفوں کو جس طریقے سے دیوار کو مسالے سے، چونے سے، پلاسٹر سے، سیمنٹ سے، جس طریقے سے دیوار کو ٹھیک کیا جاتا ہے، دیوار بنائی جاتی ہے، اسی طریقے سے صفوں کو کیا ہے درست رکھو، مل مل کے کھڑے ہو. وقاربوا بینہا، اور صفوں کے درمیان نزدیکی رکھو، ایک صف سے دوسری صف کا فاصلہ بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے. جہاں تک آپ سجدہ کرتے ہیں اس کے کچھ آگے تک اتنا فاصلہ ایک صف اور دوسری صف کے درمیان ہونا چاہیے. کہ صفوں کو نزدیک رکھو، قریب رکھو. وَحَاذُوا بِالْعَنَاقِ، اور فرمایا کہ گردنوں کو برابر رکھو. کیوں؟ کہا وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ إِنِّي لَأَرَى الشَّيْطَانَ يَدْخُلُ مِنْ خَلَلِ الصَّفِ كَأَنَّهَا الْحَذَفُ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں دیکھتا ہوں کہ شیطان صفوں میں جہاں شگاف ہوتا ہے، خالی جگہ ہوتی ہے، وہاں سے شیطان داخل ہوتا ہے. کیسے؟ کہا کانہو الحذف، گویا کہ وہ بکری کا بچہ ہے. اگر ہماری صفوں میں گیپ رہتا ہے، فاصلہ رہتا ہے، تو یہ شیطان کے داخل ہونے کی جگہ ہے. اگرچہ ہمیں شیطان نظر نہیں آتا ہے لیکن اللہ رب العزت کا یہ نظام ہے، سسٹم ہے، اس نے یہ مخلوق بنائی ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی ہے لیکن ہمارے دلوں کو وسوسوں سے بھرتی ہے، برے برے خیالات پیدا کرتی ہے، یہ شیطان کی ذات، اور انسان کو گمراہ کرنے کا کام کرتی ہے. اگر شیطان سے بچنا ہے تو یہ خلل نہیں ہونا چاہیے ہماری صفوں کے درمیان. آئیے اس مناسبت سے میرے سامنے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کا اہتمام نہ صرف یہ کہ نماز کے دوران اس کا اہتمام فرماتے تھے، بلکہ زندگی کے مشکل ترین حالات میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. جنگ کی حالت میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صف بندی کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. ایک مختصر سا حادثہ، ایک واقعہ ہے، ایک صحابی ہے سواد ابن غزیہ،
سواد ابن غزیہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، مدینے سے ان کا تعلق ہے، جلیل القدر صحابی ہے، اگرچہ بہت زیادہ ان کا نام نہیں آتا ہے، بہت زیادہ نام ان کا ہم نہیں سنتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارے غزوات میں، ساری جنگوں میں یہ شریک رہے ہیں۔ سواد ابن غزیہ کا ایک حادثہ، ایک واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آیا ہے، آئیے سنیے وہ حادثہ، وہ واقعہ کیا ہے۔ وہ حادثہ یہ ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عدل صفوف اصحابہ یوم بدر، بدر کے موقع سے، جنگ بدر کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی صفوں کو درست فرما رہے تھے، ٹھیک کر رہے تھے۔ وفی یدہ قدح یعدل بہ القوم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک تیر تھا، لکڑی کا ایک تیر تھا، جس سے آپ صحابہ کی صفوں کو ٹھیک کر رہے تھے، درست کر رہے تھے۔ کیا ہوا؟ فمر بسواد ابن غزیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سواد ابن غزیہ کھڑے ہوئے تھے صف کے اندر، ان کے پاس سے جب گزر ہوا تو ہوا یہ، وہ مستنتل من الصف، سواد ابن غزیہ یہ صحابی صف سے تھوڑا سا باہر تھے، نکلے ہوئے تھے صف سے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ فطعنہ فی بطنہ بالقدح، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو درست کر صف تاکہ ٹھیک کر لیں اور بالکل صف کے اندر چلے جائیں، جو تیر یا جو لکڑی آپ کے ہاتھ میں تھی ان کے پیٹ میں مار دی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لکڑی یا وہ تیر پیٹ میں لگاتے ہوئے مارتے ہوئے کہا استوی یا سواد، سواد تم سیدھے ہو جاؤ، درست ہو جاؤ، ٹھیک ہو جاؤ، سب میں آ جاؤ، سب سے باہر نہ نکلو۔ اس کے بعد جب جنگ شروع ہونے والی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ اس سے پہلے کہ جنگ شروع ہو مشرکین سے، کفار سے، میرے اوپر جس کا بھی جو حق ہے وہ مجھ سے لے سکتا ہے، یا کسی کا بھی ایک دوسرے پر حق ہے وہ یہیں پر ادا کر لے، اس لیے کہ جنگ میں پتہ نہیں ہے کہ کون شہید ہو جائے، کون اللہ کی راہ میں چلا جائے، موت آ جائے، اس لیے کسی کا کوئی حق کسی پر باقی نہیں رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان کیا، سارے لوگ خاموش رہے کہ اللہ کے رسول کے اوپر کس کا کیا حق ہو سکتا ہے، آپ تو ہمیشہ عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں، ہر ایک کو اس کا حق، بلکہ اللہ کے رسول تو حق سے زیادہ دوسروں کا حق دیا کرتے تھے، جتنا حق اس کا ہوتا بھی نہیں تھا اس سے زیادہ ہی حق دیا کرتے تھے ہمیشہ۔ سارے لوگ خاموش رہے، لیکن ایک صحابی بول پڑے، کون؟ یہی سواد ابن غزیہ کھڑے ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ یا اللہ کے رسول میرا حق ہے آپ کے اوپر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارا کیا حق ہے میرے اوپر، اور سارے لوگ حیرت میں کہ یہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے حق کا مطالبہ کر رہا ہے کہ اللہ کے رسول کے اوپر اس کا حق ہوتا ہے، کوئی ظلم کیا ہے اللہ کے رسول نے اس کے اوپر، کیا حق ہے؟ فقال یا رسول اللہ اوجعتنی، حق یہ ہے اللہ کے رسول آپ نے اپنے نیزے سے، اپنی لکڑی سے مجھے تکلیف پہنچائی ہے، پیٹ میں جو نیزہ مارا ہے لکڑی صحیح، لیکن اس سے مجھے کیا ہوا ہے، تکلیف ہوئی ہے، یہ میرا حق ہے، میں اس تکلیف کا مستحق نہیں تھا، جس طریقے سے آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے یہ حق میرا آپ کے اوپر ہوتا ہے۔ اور آگے کہا وقت بعثک اللہ بالحق والعدل، اللہ کی قسم اللہ تعالی نے آپ کو حق کے ساتھ اور عدل و انصاف کے ساتھ نبی اور رسول بنا کر بھیجا ہے۔
اس لیے آپ میرے تعلق سے عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کیجیے اور میرا حق دیجیے. آپ نے مجھے نیزہ مارا ہے, یہ میرا حق ہے, میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور آپ نے زیادتی کی ہے. فَأَقِدْنِي, اور کہا کہ مجھے تو قصاص چاہیے, بدلہ چاہیے اس کا, کہ جس طریقے سے آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے میں بھی آپ کو تکلیف پہنچاؤں گا. یہ حق تھا اس صحابی کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ سوچ سکتے ہیں ساری انسانیت کا سردار, سارے نبیوں کا سردار اور مسلمانوں کی فوج کا کمانڈر ان چیف, آپ اس سے بڑا کوئی لفظ ہو تو وہ بھی کہہ سکتے ہیں. اگر ہمارے زمانے میں کوئی بڑا شخص ہوتا, اور نہ جانے کتنے ایسے بڑے لوگ ہیں جو ظلم پر ظلم کرتے رہتے ہیں اور مظلوموں کی آہیں فضاؤں میں یا دیواروں سے ٹکرا کر ختم ہو جاتی ہے, کسی کی فریاد سننے کے لیے تیار نہیں ہے. فلاں پر یہ قانون لگا دو, فلاں پر یہ قانون لگا دو, اس قانون کا وہ مستحق ہے یا نہیں ہے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. یہ تو اس موجودہ زمانے کے قائدین کا اور لیڈروں کا حال ہے, ان سے قصاص اور بدلہ لینا تو دور کی بات ہے, کوئی زبان نہیں کھول سکتا ہے. ہمارے موجودہ زمانوں کے لیڈر, زمانے کے لیڈروں کا حال یہ ہے, قائدین کا حال یہ ہے. آئیے ایک قائد انسانی تاریخ کے اندر آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور قیامت تک ایک ایسا لیڈر بھی گزرا ہے جس نے مظلوموں کا حق اس انداز میں بھی دیا ہے. سنیے کیا ہوا. کہا مجھے قصاص چاہیے. کہا فکشف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بطنہ, اللہ کے رسول نے اپنا پیٹ کھولا. اللہ کے رسول کا جو نیزہ لگا تھا اس کے پیٹ پر, ایک بات یہ بھی تھی کہ اس پر لباس نہیں تھا, کپڑا نہیں تھا. اللہ کے رسول نے اپنا پیٹ کھول دیا اور کیا فرمایا, استقد, کہا کہ سواد تم مجھ سے قصاص لے لو, بدلہ لے لو. اگر مجھ سے غلطی ہوئی ہے اور تمہیں تکلیف پہنچی ہے, قصاص لے لو, مجھ سے بدلہ لے لو. یہ ہے ہمارا نبی, ہمارا رسول اس امت کا. آج لوگ کہتے ہیں کہ تلوار سے اسلام پھیلا ہے, یہی فرماتے رہے تیغ سے پھیلا اسلام, یہ نہ ارشاد ہوا توپ سے کیا پھیلا ہے. یا پوری دنیا کی تاریخ کے اندر یہ بات موجود ہے, لیکن آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے مظلوموں کو حق دیا ہے. کیا دنیا کا کوئی قائد ہے جو اپنے ادنا فوجی سے یہ کہہ سکے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے اور تم اپنا حق مجھ سے لے سکتے ہو. کوئی فوجی کمانڈر یہ کہہ سکتا ہے اپنے عام فوجی سے؟ بلکہ بعض ملکی قوانین میں, ملکوں کے اپنے اپنے قوانین ہوتے ہیں, ان قوانین میں یہ بات لکھی, لا تمسو بسوء, لکھا ہے الملک ذات مقدسۃ. بادشاہ جو ہوتا ہے, جو حاکم ہوتا ہے, اس کی ذات مقدس ہوتی ہے. لا تمسو بسوء, اس سے کوئی انتقام نہیں لیا جا سکتا ہے, اس سے کوئی بدلہ نہیں لیا جا سکتا ہے. کسی کو مار دے, کسی کو قتل کر دے, سب اس کے لیے کیا ہے, جائز ہے, درست ہے, کوئی اس سے انتقام نہیں لے سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی ذات مقدس ہے. وہ انتقام و بدلہ لینے سے اس کی ذات اعلیٰ تر ہے, بالا تر ہے. یہ ملک کے قانون یا دستور کی پہلے سطر میں لکھا ہوا ہے کہ جو حاکم وقت ہے اس سے کوئی انتقام, کوئی بدلہ, سات خون کر دے یا ستر خون کر دے پھر بھی اس کے لیے کیا ہے, معاف ہے. لیکن آئیے ہماری شریعت میں معاف نہیں ہے. ہماری شریعت, ہماری دین کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی
صحابی نے مطالبہ کیا کہ مجھے قصاص چاہیے. اس کے بعد راوی بیان کرتے ہیں فاتنقہ فقبل بطنہ. ہوا کیا؟ صحابی کے دل میں کچھ اور بات تھی. صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے لگایا اور چمٹ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. بدلہ لینا, انتقام لینا مقصود نہیں تھا. فقال ما حملک ھذا علی ھذا یا سواد. اللہ کے رسول نے اس سے پوچھا کہ آخر تم نے ایسا کیوں کیا ہے کہ پہلے تو مطالبہ کیا کہ میں قصاص لوں گا لیکن قصاص نہیں لیا, بلکہ اپنی یتھا محبت کا اظہار فرمایا. یہ ہے محبت رسول, یہ ہے حب رسول. صحابہ نے اتنی محبت کی ہے, لوگوں نے لکھا ہے انسانی تاریخ میں کوئی بھی ذات اور ہستی ایسی نہیں رہی ہے جتنی محبت کا اظہار اللہ کے رسول سے ان کے صحابہ نے کیا ہے. قیامت تک آنے والے لوگ اتنی محبت کا اظہار نہیں کر سکتے, اتنی محبت کا اظہار کیا ہے اللہ کے رسول کے صحابہ نے. یہ ہے محبت رسول. تو پوچھا اللہ کے رسول نے تم نے ایسا آخر کیوں کیا ہے؟ قال یا رسول اللہ, کہا اللہ کے رسول حضر ما حضرنی ما ترا, میرے ذہن میں ایک بات آئی تھی جو آپ دیکھ رہے ہیں. مقصد کیا تھا؟ فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك. صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول میں جنگ کی صف میں کھڑا ہوا ہوں, لڑائی لڑنے کے لیے, دشمن سے جہاد کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں, معلوم نہیں ہے زندگی رہے گی یا نہیں رہے گی. میری خواہش یہ ہے کہ زندگی کے آخری لمحات وہ ہو کہ میرا جسم آپ کے جسم مبارک سے مل جائے, میرا جسم آپ کے جسم مبارک کو چھو لے. میری زندگی کے آخری لمحات یہ ہونے چاہیے. کس مقصد کے تحت؟ اس لیے کہ پتہ نہیں کہ میں جنگ لڑنے کے لیے جا رہا ہوں بچوں گا یا نہیں بچوں گا. بلکہ روایت کے الفاظ ہے فلم آمن القتل, میں قتل سے محفوظ نہیں ہوں, پتہ نہیں کہ شہید ہو جاؤں یا نہ ہوں. تو میری خواہش یہ ہوئی کہ آپ سے آخری ملاقات اس انداز سے ہو اگر میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے. یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, یہ ہے وہ لوگ جو بے پناہ اللہ کے رسول سے محبت کا اظہار فرمایا کرتے تھے, یہ ہے وہ لوگ جو اپنی صفوں کو حکم رسول سننے کے بعد درست کر لیا کرتے تھے, ٹھیک کر لیا کرتے تھے. کیا ہمارے دلوں کے اندر کوئی ایسی محبت ہے؟ اللہ کے رسول صحیح ہے یہ بات کی دنیا میں موجود نہیں ہے, لیکن اللہ کے رسول کا فرمان موجود ہے, آپ کی سنت موجود ہے. کیا ہم اللہ کے رسول کی سنتوں سے اتنی محبت کرنے والے ہیں؟ جس قدر محبت کا اظہار انس نے صحابہ کے تعلق سے بیان کیے کہ ایک حکم رسول سننے کے بعد لوگ صفے درست کر لیا کرتے تھے, ٹھیک کر لیا کرتے تھے, لیکن ہم تو صفوں سے نکل کے بھاگ جاتے ہیں, پیر کھینچ لیتے ہیں, مسجد چھوڑ دیتے ہیں اگر معلوم ہو جائے کہ اس مسجد کے لوگ صف ٹھیک کر کے کھڑے ہوتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اصلاح فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.